अस्सलाम वालेकुम। शाफी हेल्थ केयर में खुश आमदीद। आज जो वजीफ़ा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं वो एक ऐसा वजीफ़ा है जो कि एक हमारी सब्सक्राइबर ने किया और हमारे चैनल पर पहले भी दिया जा चुका है, लेकिन हमारी सब्सक्राइबर ने किया और वो इटली में मुकीम हैं, इटली की रहने वाली हैं। उन्होंने जो है वो हमें बताया, तो मैंने इस पर एक बाकायदा इसीलिए वीडियो बनाने का सोचा कि मैं आपसे ये शेयर करूं, क्योंकि ये 100% श्योर वजीफ़ा है। उनका कहना है कि उनको इटली के डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया था कि वो कभी भी मां नहीं बन सकती हैं, मगर उन्होंने हमारा ये वजीफ़ा किया, चंद रोज़ ही किया था कि अल्लाह पाक ने उनको औलाद जैसी नेमत से नवाज दिया। वजीफा शेयर करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को शाफी हेल्थ केयर को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मजीद अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन बटन पर क्लिक जरूर कर दें। आज जो वजीफा लेकर मैं आपकी खिदमत में आई हूँ वो औलाद के हवाले से है। औलाद जैसी नेमत हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि मुझे औलाद अल्लाह पाक अता फरमा दें, और अल्लाह ताला मोहताज नहीं है किसी भी चीज़ के कि वो आपको औलाद ना अता फरमा सकें। लेकिन अगर आपकी ज़िंदगी में कोई कमी है तो अल्लाह ताला आपको आजमाते हैं उस चीज़ के हवाले से, आपका देखते हैं, आपकी आजमाइश होती है कि आप उसमें किस तरीके से कामयाब होते हैं। अगर उसमें आप सब्र करें, अपनी आजमाइश में अल्लाह से सब्र के साथ साथ अगर दुआएं मांगे तो अल्लाह पाक फौरन से आपकी हाजत कबूल फरमा लेते हैं, क्योंकि इंसान की ज़िंदगी में जो भी कमी होती है उसकी आजमाइश होती है। तो किसी को अल्लाह ताला औलाद के ज़रिया से आजमाते हैं, किसी को माल के ज़रिया से आजमाते हैं, किसी को किसी चीज़ की वजह से, किसी को किसी चीज़ की वजह से। तो हर इंसान की ज़िंदगी में अगर पूरी कोई चीज़ें मुकम्मल है तो कमी ज़रूर होगी, वही उसकी आजमाइश कहलाती है। तो आपके साथ जो मैं वजीफ़ा जिक्र करी हूँ ये कलमा के निसाब के हवाले से है। हमारे चैनल पर पहले भी दिया जा चुका है, मुख्तलिफ हाजात के लिए इसको किया जा सकता है, मगर इन हमारे सब्सक्राइबर ने जिनका इटली से मुझे मेल आया था, इन्होंने बताया कि इन्होंने एक ये कलमे का निसाब इन्होंने किया, हमारे चैनल पर देखा और इन्होंने कलमे का निसाब पढ़ना शुरू कर दिया। उसका तरीकाकार मैं आपसे जिक्र कर देती हूँ पहले, फिर मैं इसके बाद इनकी बाकायदा मेल आपसे जिक्र करूँगी कि उन्होंने उस मेल में क्या लिखा और किस तरह से उनके साथ ये तमाम चीज़ें जो है वो आई। तो कलमे का निसाब कुछ इस तरह से है कि जैसे कलमा तय्यबा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, पूरा कलमा है, तो आपने इसको नियत कर लेनी है अल्लाह पाक से। निसाब इसका कहलाता है 70,000 मरतबा कलमे को पढ़ना, कलमे का एक निसाब कहलाता है। तो जो इंसान चाहता है कि उसकी हाजत कोई पूरी हो तो आपकी अब अपनी उस पे है कि आप कितना जो है वो कलमे को पढ़ सकते हैं। तो आपने उसके हिसाब से अल्लाह ताला से एक मन्नत माननी है कि अल्लाह ताला मैं कलमे के निसाब को जो है वो इतनी मरतबा कलमे का निसाब मुकम्मल करूँगा, 1 दफ़ा 2 दफ़ा 3 दफ़ा जितना आप पढ़ सकते हैं, जितनी आपको आसानी हो, आसानी के साथ इस अमल को कर सकते हैं, आप इस कलमे को पढ़ें और आप अल्लाह ताला से इसकी मन्नत मान लें कि या अल्लाह पाक आप मुझे औलाद अता फरमाए, मैं इतना कलमे का निसाब जो है वो पूरा करता हूँ। तो आप इंशाअल्लाह ताला ये 100% श्योर है कि जब आप इसको पढ़ रहे होते हैं तो उसके दौरान ही अल्लाह पाक आपको औलाद अता फरमा देंगे। निसाब को पढ़कर उसके बाद आपने करना क्या है वो भी एक सवाल है। तो आपने उसके बाद इसको कलमे का निसाब पढ़ना है, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पूरा पढ़ लें। आपकी अपनी मर्जी, आप अकेला ला इलाहा इल्लल्लाह भी एक बेहतरीन जिक्र है जिसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि ये इतना पावरफुल है, इतना वजनी है आमाल में कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक दफ़ा अल्लाह ताला से दरख्वास्त की कि अल्लाह ताला मुझे कुछ ऐसे कलिमात अता फरमाएं जो ख़ास तौर पर मेरे लिए हों। तो अल्लाह ताला ने उनसे कहा कि आप ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा करें। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह ताला ये तो हर इंसान पढ़ता है, हर बंदा आपका जो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि इसको मामूली कलिमात मत समझे, ये ऐसे कलिमात हैं कि अगर एक पलड़े में पूरे ज़मीनों आसमान, सातों ज़मीनों आसमान और इस दुनिया में बसने वाली हर एक चीज़ को रख दिया जाए और दूसरे पलड़े में ला इलाहा इल्लल्लाह को रख दिया जाए तो ला इलाहा इल्लल्लाह का पलड़ा वजनी हो जाएगा, उसका पलड़ा भारी हो जाएगा दूसरी अशिया के मुकाबले में। तो ये बहुत ही पावरफुल अमाल हैं, बहुत ही पावरफुल कलिमात हैं। तो इसका निसाब जब आप 70,000 मरतबा इन कलिमात को पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला की रहमत जोश में आती है और आपकी ज़रूरत, आपकी वो हाजत अल्लाह ताला पूरी फरमा लेते हैं। वैसे तो आप इसको हर हाजत के लिए कर सकते हैं, लेकिन इन जो हमारी सब्सक्राइबर हैं इन्होंने औलाद के हवाले से किया है, तब इनकी मेल में आपसे जो है वो जिक्र कर देती हूँ।
ان کی میل کچھ اس طرح سے تھی، انہوں نے مجھے تھوڑے عرصے پہلے ہی ہمارے چینل پر شافی ہیلتھ کیئر پر جو وہ کمنٹ کیا تھا کہ مجھے جو ہے وہ اولاد نہیں ہو رہی تھی۔ اٹلی کے ڈاکٹرز، اٹلی کی رہنے والی ہیں، اٹلی کے ڈاکٹرز نے ان کو جواب دے دیا کہ یہ ماں نہیں بن سکتی ہیں، لیکن انہوں نے یہ وظیفہ سٹارٹ کیا اور پوری یقین کے ساتھ سٹارٹ کیا کہ اللہ پاک انشاءاللہ اس کے ذریعہ سے ان کو اولاد عطا فرمائیں گے۔ تو انہوں نے اس وظیفہ کو سٹارٹ کیا اور انہوں نے نیت کی کہ یہ 4 نصاب پورے کریں گے کلمہ طیبہ کے، اور انہوں نے لا الہ الا اللہ کو روزانہ کی بنیاد پر جتنا ان کو ایزی لگا ہے، روزانہ اگر 1000 مرتبہ پڑھی ہیں، 2000 مرتبہ، جتنا ان کا ایزی لگا انہوں نے اس حساب سے اس کو پڑھا۔ تو اس کے بعد جب ان کے 4 نصاب ابھی پورے بھی نہیں ہوئے تھے تو یہ کہتی ہیں کہ میں پاکستان آئی، وہاں سے جب ظاہری بات ہے نا امید ہو کر ڈاکٹرز نے چیک اپ کیا، جواب دے دیا، نا امید ہو کر پاکستان آئی تو ان کی کچھ طبیعت خراب رہنے لگی، تو ان کی مدر نے ان کو کہا کہ یہاں بھی کہیں ڈاکٹر سے چیک اپ کروا لیتے ہیں، تو ڈاکٹر نے ان کو بتایا کہ ماشاءاللہ یہ امید سے ہیں۔ تو اللہ پاک کچھ بھی کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ محتاج نہیں ہے، ڈاکٹرز انسان ہیں، مگر جب آپ نا امید تب ہوں جب اللہ آپ کو جواب دیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ مجھ سے نا امید نہ ہو، نا امیدی کفر ہے، آپ مجھ سے مانگتے رہیں، میں آپ کو عطا کروں گا۔ ہمارے سامنے انبیاء کرام کی مثالیں موجود ہیں، ہمارے ارد گرد بہت سے ایسے لوگوں کی مثالیں جو ہے وہ آپ کو ملیں گی جن کو ڈاکٹرز نے جواب دے دیا ہوتا ہے، لیکن اللہ پاک ان کو اولاد عطا فرما دیتے ہیں، اور زندگی کے کسی بھی حصہ میں اللہ پاک ان کو اولاد عطا فرماتے ہیں۔ تو اس کو بھرپور یقین کے ساتھ کریں، کلمہ طیبہ کو لا الہ الا اللہ کو روزانہ کی بنیاد پر آپ جتنے بھی دنوں میں 70,000 کا نصاب مکمل کر لیں تو آپ وہ 70,000 جو وہ پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ تعالی جیسے ہی آپ کا وہ منت جو آپ نے مانی ہوگی اللہ جیسے وہ پوری ہوگی تو اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد جیسی نعمت سے نواز دیں گے۔ اس کے علاوہ انہوں نے بتایا کہ یہ سورہ شمس روزانہ 40 مرتبہ پڑھتی تھی کسی بھی وقت میں، کیونکہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو انسان صبح کے آغاز میں سورہ شمس پڑھتا ہے تو اس تمام اشیاء سے بہتر ہے جس پر سورج طلوع ہوتا ہے، یعنی ان کی تمام اشیاء سے، دنیا کی تمام اشیاء سے بہتر ہے۔ تو ان کا کہنا ہے کہ یہ 40 مرتبہ سورہ شمس بھی پڑھتی تھی، تو اگر آپ وہ بھی ساتھ میں شامل کر لیں تو بہت ہی بہترین بات ہو جائے گی، سونے پر سہاگا ہو جائے گا اگر آپ کلمہ طیبہ کے ساتھ ساتھ اس سورہ شمس کو بھی 40 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنائے روزانہ۔ تو یہ وظیفہ جو ہے وہ اسی وجہ سے پہلے تو بہت سی مختلف خواہشات کے لیے، بہت سے مختلف حاجات کے لیے آپ پڑھتے تھے، لیکن اولاد کے لیے خاص میں اسی لیے بتا رہی ہوں کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ محتاج نہیں ہے کسی بھی چیز کے۔ جو حضرت آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا کر سکتے ہیں، جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کر سکتے ہیں، جو حضرت مریم کو بغیر شوہر کے اولاد عطا فرما سکتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کسی کے محتاج نہیں ہے۔ اس چیز کا یقین اپنے دل میں رکھیے کہ میرا اللہ محتاج نہیں ہے، وہ صرف اور صرف میری ایک لگن اور میری ایک جستجو اور میری گڑ گڑاہٹ کو چاہتا ہے کہ میں کس طرح سے مانگوں اور وہ مجھے عطا کرے۔ تو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ آپ اللہ کے آگے جو ہے وہ سجدہ کریں اور بالکل یقین کے ساتھ کریں، اور اللہ تعالیٰ سے اپنے دل کے یقین کے ساتھ مانگیں کہ یا اللہ میرا آپ کے سوا کوئی نہیں ہے۔ لا الہ الا اللہ کا مطلب ہی یہی ہے کہ میرا کوئی معبود نہیں ہے سوائے آپ کے، تو میں آپ ہی سے مانگتا ہوں۔ اور ایک اور میسج اس ویڈیو کے ذریعے میں ضرور دینا چاہوں گی کہ آپ یہ جو مختلف درباروں پر اور پیروں فقیروں کے پاس جاتے ہیں، ان کو ہزاروں روپیہ جو ہے وہ دیتے ہیں، اس کی بجائے آپ یہ جو پیسہ ہے ادھر ادھر دینے کی بجائے آپ کسی یتیم، کسی مسکین، کسی بیوہ کے گھر میں راشن ڈلوا دیں، یا کسی یتیم کا، کسی مسکین کا کوئی خرچہ اٹھا لیں، تو اللہ تعالیٰ آپ سے خوش ہو کر آپ کو وہ عطا فرما دیتے ہیں۔ کیونکہ یہ ایسی بات نہیں ہے، بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ دعائیں تقدیر کو بدلنے والی ہیں، تو دعا آپ کی تقدیر کو بدل دیتی ہے۔ اس یتیم، اس مسکین، اس بیوہ کے منہ سے نکلی ہوئی دعا، اور ان سے کہیں کہ میرے لیے اولاد کی دعا کر دیں، تو ان کے منہ سے نکلی ہوئی یہ دعا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کا ایک واقعہ ہے کہ ایک عورت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ مجھے اللہ تعالیٰ سے پوچھ کر بتائیں کہ میری قسمت میں اولاد ہے کہ نہیں ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں، اس کے نصیب میں اولاد نہیں ہے۔ مگر کچھ دن گزرے، اس کے دروازے پر ایک سوالی آیا، ایک سائل آیا، ایک فقیر آیا، اس نے اس سے مانگا کچھ، اس نے کہا میرے لیے اولاد کی دعا کر دیں۔ انہوں نے اولاد کی دعا کی، تھوڑے عرصے بعد اللہ پاک نے ان کو اولاد دے دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے وہ پوچھنے لگی کہ آپ نے تو کہا تھا میرے نصیب میں اولاد نہیں ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے مجھے اولاد عطا فرما دی۔ تو حضرت موسیٰ نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس نے ایک سائل کو دیا تھا تو اس نے دعا کی، اور مجھے گوارا نہیں ہوا کہ میں اس کی دعا کو واپس لوٹاؤں، کیونکہ آپ کو نہیں پتہ ہے کوئی اللہ کے کتنا قریب ہے۔ تو آپ اس طرح سے لوگوں کی مدد کر دیا کریں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو انشاءاللہ ان کے ذریعہ سے اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائے۔
فرمائیں گے. تو میرا یہ میسج انشاءاللہ تعالیٰ آپ تک پہنچے گا، کیونکہ جو آپ ادھر ادھر بابو فقیروں کو ادھر ادھر دیتے ہیں تو اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ اللہ کی مخلوق پر خرچ کریں، کسی حقدار تک اس کا، آپ اپنے مال کو کسی حقدار تک پہنچا دیں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو کر آپ کی حاجات، آپ کی ضروریات پورا کریں. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ میسج بھی اچھا لگا ہوگا اور آپ کو ہماری یہ ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی. تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کر دیجیے گا اور زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں تاکہ مزید لوگ جو اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اولاد جیسی نعمت سے نوازے. اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل شافی ہیلتھ کیئر کو سبسکرائب ضرور کر دیں، کیونکہ آپ سبسکرائب کریں گے تو آپ کے پاس مزید ایسی اچھی ویڈیوز ہماری آتی رہیں گی. ہمارے چینل پر اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے وظائف جو ہیں وہ موجود ہیں اولاد کے حوالے سے. اگر آپ کو یہ تھوڑا مشکل لگے اور وہ آسان لگے تو وہ بھی آپ ان میں سے بھی کوئی جو وظائف ہیں وہ آپ کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت ہے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.